شان غوث اعظم کتاب بہجت الاسرار میں ہے کہ اللہ پاک نے شیخ عبد القادر جیلانی غوث الصمدانی قطب ربانی محبوب سبحانی رحمت اللہ علیہ کو اچھے اخلاق سے نوازا تھا. میرے مرشد غوث پاک ذکر و فکر میں مشغول رہتے، مخلوق خدا کی خیر خواہی کرتے، مہربان اور مہمان نوازتے، مسکینوں اور غریبوں پر بہت شفقت فرماتے. جب آپ کے پاس کوئی گفٹ یعنی تحفہ آتا تو حاضرین میں تقسیم فرما دیتے، تحفہ قبول فرماتے اور اس کا بدلہ عطا فرماتے، اپنے نفس کے لیے غصہ نہ کرتے تھے. واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا. الحمدللہ ہم نے غوث پاک کی مہانہ گیارہویں شریف کی ہے، آپ نے بھی نیاز نہ کی ہو تو کر لیجیے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. سلطان ولایت غوث پاک، ولی حکومت غوث پاک، اللہ کی رحمت غوث پاک، باعث برکت غوث پاک، المدد یا غوث اعظم، المدد یا غوث اعظم. صلو علی حبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.